आज प्रोग्राम में बात करेंगे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की, जिनकी बहन फौजिया सिद्दीकी ने दावा किया है कि अगर हुकूमत पाकिस्तान अमरीकी सदर ओबामा को खत लिखे तो उनकी बहन को पाकिस्तान भेजा जा सकता है। कहते हैं कि कौम की बेटी है, नवाज शरीफ साहब ने मुझसे कहा है कि मेरी बेटी है वो, आप क्यों फिक्र करती हैं? अब मैं आ गई हूँ चौधरी नस्मा साहब ने तो आंसुओं से इतना रो के कहा है, और अब जब वो कह रहे हैं कि आप ये कह रहे हैं आप एक्सेप्टेंस कि हम छोड़ रहे हैं आप एक्सेप्ट करें, तो वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे, बेटियों को ये किया जाता है। दूसरी जानिब आज एक अंग्रेजी अखबार की रिपोर्ट में कहा गया है कि हुकूमत पाकिस्तान ने इस सिलसिले में अमरीकी हुकूमत से राब्ता किया और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बदले डॉक्टर शकील आफरीदी को अमरीका के हवाले करने की पेशकश भी की, मगर अमरीकी हुकूमत ऐसा करने को तैयार नहीं है। उसके बाद कुछ बात करेंगे साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ की, जो पाकिस्तानी वफ्द के साथ आलमी इक्तिसादी फोरम के लिए स्विट्जरलैंड के शहर डेवोस में हैं। राहील शरीफ ने टेररिज्म इन द डिजिटल एज के उन्वान पर एक सेशन में शिरकत के दौरान एक सवाल के जवाब में कहा कि सोशल मीडिया समेत नई टेक्नोलॉजीज की वजह से दहशत गर्दों के लिए मंसूबा बंदी करना बहुत आसान हो गया है। But there is a requirement to have filters. There is a requirement to control the technology in a manner that it does not get into the hands. It's easier said than done, but there has to be something done about it. And I personally feel the international community needs to sit together, develop a counter-narrative, and develop, as far as this digital age is concerned, develop some system that we have a check on it. बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। जैसे ही आप कनेक्ट होते हैं तो बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहे जो ज़ेर बहस हो। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी राब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान _ बोलबोलपाकिस्तान @dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और फेसबुक और यूट्यूब दोनों पे लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए आप हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख सकते हैं। जी गुलमीना बीबी, अर्ज ये है कि ये जो आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई थी उसके बाद से हमें मुसलसल ट्वीट्स आ रहे हैं लोगों के, और वो ये कह रहे थे कि आप किस किस्म के बोल पाकिस्तान है कि आपने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रहाई की जो मुतालबा है उसमें आवाज़ नहीं मिलाई। बिल्कुल ठीक। तो मैंने उन बेचारों के आगे बड़ी आजी वगैरह करने की कोशिश की। मैंने कहा कि आखिरी इत्तलात के मुताबिक मुझे ये हरगिज़ रिपोर्ट नहीं मिली कि अमरीकी इंतज़ामिया में कोई भी शख्स किसी भी तरह बोल बोल पाकिस्तान देखता है, लेकिन उसके बावजूद लोगों का है। तो हम सबसे पहले ज़्यादा ज़रूरी ये है कि अभी यह क़ज़िया चल ही रहा था तो आज दी न्यूज़ में मेरे भाई अंसार अब्बासी की फ्रंट पेज स्टोरी है जिसमें उन्होंने दावा किया है कि पाकिस्तान की हुकूमत गुज़श्ता 2 हफ्तों से मुसलसल मुज़ाकरात कर रही थी अमरीकी हुकूमत से, लेकिन अमरीकी हुकूमत से कोई मुनासिब जवाब नहीं मिला, बावजूद एक बहुत बड़ी पेशकश की गई। अब ज़्यादा ज़रूरी ये था कि हम इस खबर की रोशनी में ये मालूम करें कि क्या ये जो मुज़ाकरात अमरीकी हुकूमत के साथ होने के दावे हो रहे थे, क्या उस ज़िम्न में आफिया बीबी की फैमिली को भी एतमाद में लिया गया, और खासतौर पर उनकी बहन को जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। तो वी आर लकी, वो हमारे साथ इस वक्त लाइन पर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी फौजिया बीबी। हेलो। वालेकुम सलाम जी। वालेकुम सलाम। आपकी आवाज़ बहुत हल्की आ रही है। अच्छा जी, अब आपको मुनासिब आवाज़ आ रही है बीबी? जी जी जी, मच बेटर, थैंक यू। अच्छा जी, मैं और ज़्यादा बुलंद में बोलने की कोशिश करूँगा। ये बताइए, मुझे यकीन है कि आपने आज जो डी न्यूज़ में ख़बर छपी है वो पढ़ ली होगी, तो सबसे पहले तो ये बताइएगा कि क्या आपको इसके बारे में हुकूमत ने लूप में रखा था कि वो ये राब्ता रखे हुए हैं, या आपके लिए भी ये खबर एक हैरान कुन एक्सक्लूसिव के तौर पर आई है? यकीन जानिए, ये तो एक शॉक था बिल्कुल मेरे लिए कि व्हाट इज दिस। हम उनसे मारे सड़कों पे फिर रहे हैं कि प्लीज आप हमें असिस्ट करें। हमारी पिटिशन मार्च ऑफ 2016 से हुई है फॉर दिस टाइम,
मतलब हमने वही कहा था कि आफ्टर जब सदर ओबामा इलेक्शंस के बाद ये पार्डनिंग शुरू करेंगे उस वक्त के लिए, ठीक है। और हमें स्टेट हाउस से हमारे वकला के पास नोटिस आया था कि आप ये इस पे पूरी उतरती है तो आप अपना पिटिशन दाखिल कर दें। नहीं तो बीबी जब ये खबर छपी तो क्या आपने, ये तो मेरे लिए सरप्राइज, मैं तो शॉक थी कि अच्छा नहीं, आप मेरी एक इल्तिजा सुनिए कि जब ये खबर छपी तो क्या आपने अमेरिका में अपने वकला से राब्ता करके, क्योंकि आप गालिबन ये कह रही थी, अगर मैं गलत नहीं हूं तो मुझे दुरुस्त कर दीजिएगा, कि आपको वकला बता रहे हैं, आपके अमरीकी वकला, कि जाते जाते ओबामा शायद आपकी बहन को रहा करने की दरख्वास्त पर गौर करने को तैयार हैं, बशर्ते कि हुकूमत पाकिस्तान उसके लिए बाकायदा दरख्वास्त करे। तो क्या उन वकला को भी ये खबर थी कि ये हुकूमत के साथ ये राब्ते हो रहे हैं? यकीन जानिए, अब से 2 दिन पहले तक जी हमारे वकला वहाँ पे पार्डन अटॉर्नी के, जो कि ओबामा के, इस वक्त तो वो उन्होंने सारी लिस्ट फाइनल कर दी है ना, किसको वो पार्डन करेंगे और किसको नहीं करेंगे। जिनको उन्होंने नहीं करना और ओबामा ने कहा इनको मेरे पास से हटा दो, वो पूरी लिस्ट हमारे सामने 2 days ago की बात मैं आपसे कर रही हूँ। नहीं, लेकिन ये खबर में भी तो बीबी ये दावा तो नहीं किया जा रहा। कल की बात कर रही हूँ, और अभी तो अमेरिका में रात है, अभी सुबह हुई है, अभी सुबह के 7 बजे है अमेरिका में। सही। तो आप, और कल तक पूरी लिस्ट ओबामा की रिजेक्शन की, आफिया का नाम उसमें नहीं है। नहीं, लेकिन ये खबर भी नहीं, लेकिन देखें फौजिया बीबी, लेट्स बी फेयर टू अंसार अब्बासी साहब, कि अंसार भाई भी ये दावा नहीं कर रहे हैं कि बाकायदा चिट्ठी भेज दी गई है। जाहिर है हुकूमतें चिट्ठी भेजने से पहले इस बात का एहतमाम करती हैं कि उसकी पजीराई हो। वो ये कह रहे हैं कि 15 दिन से ये कोशिशें हुई, लेकिन अमरीकी हुकूमत से मुनासिब जवाब न मिलने की वजह से चिट्ठी नहीं लिखी गई है। अच्छा, आपके फोन से पहले ही इसहाक डार साहब का फोन मेरे पास आया। अच्छा जी। तो डार साहब क्या कह रहे थे? मैंने उनसे कहा कि आप अंसार अब्बासी को तो ये सब बातें बता रहे हैं और हमें खबर भी नहीं। आप मुझसे पूछते तो सही, आप इतने दिन से आफिया के लिए कर रहे हैं, तो आप मुझसे पूछते तो सही कि आप किस डायरेक्शन में कर रहे हैं। आपने तो उसका होता हुआ काम भी बिगाड़ दिया है। तो क्या उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि जी नहीं, मैंने किसी अंसार अब्बासी से नहीं कहा, ना मैंने ये कोई बातें कही है। अरे ये तो एक और डाउन बीट तो, लेकिन खैर अंसार अब्बासी साहब आपके फोन से पहले ये बात हुई है, तो आई डोंट नो हु अंसार अब्बासी इन्फॉर्मेंट्स आर, जिनका नाम ले रहे हैं साफदार साहब। उन्होंने टू मी माइसेल्फ पर्सनली हैज सेड दैट ही हैज नॉट मेड एनी सच कमेंट्स और डन एनी सच थिंग। ओके फौजिया साहिबा, वैसे ओवरऑल आपको, आप भाई प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मैं आपकी सुन रही थी, उसमें अभी आपने कहा कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने आपसे कहा था कि वो हमारी बेटी हैं और हम कुछ करेंगे। आप जनरली सेटिस्फाइड नहीं हैं हुकूमत की जो मतलब कोशिशें हैं उनसे? I mean, अगर कोई कोशिशें हो तो सेटिस्फैक्शन और डिससेटिस्फैक्शन की बात होगी ना। There are no कोशिशें। I am telling you, I went to the मोतसिब और मैंने फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत फाइल्स मंगाई कि शो मी व्हाट यू हैव डन, ताकि उसमें कोई चीज ऐसी हो जो हम आफिया के पार्डन में यूज कर सकें। अच्छा, शायद बिहाइंड द सीन्स कोई बात चल रही हो, क्योंकि अंसार साहब की स्टोरी से भी ऐसे लग रहा था कि कोई इनफॉर्मल लेवल पे ये नहीं, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि आपको क्या डार साहब ने, एक मिनट तो नहीं है, नहीं फौजिया बीबी, आपको डार साहब ने कैटेगोरिकली कहा है कि बिहाइंड द सीन कोई गुफ्तगू नहीं हो रही थी? उन्होंने ये कहा कि मैं अपने तौर पे एज अ ब्रदर अपनी वो करके मैं बहुत सारा कुछ कर रहा था। मैंने उनसे कहा हमें तो सिर्फ एक फॉर्मल लेटर चाहिए, वी डिडंट वांट ऑल दिस थिंग जो अगर आपने किया या नहीं किया। तो ही सेड कि आप मुझसे कांटेक्ट करती। मैंने उनसे कहा कि आप फाइनेंस मिनिस्टर हैं, मैं फॉरेन मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर से कांटेक्ट करूंगी ना। नहीं, और लेटर जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव का है। तो मतलब एग्जैक्टली ये मेरी बात हुई है, एग्जैक्टली एज इट इज। आई मीन, मैं आप पे बिल्कुल एतबार करता हूं, आई एम नॉट क्वेश्चनिंग। मैं देखिए, मैं आपकी बात, और उन्होंने ये कहा है कि एज अ ब्रदर
अब भी उनसे जो हो सका, अगर वो लेटर है अगर कोई लेटर है करने का तो आप मुझे भेजें। तो ये तो हुकूमत को लिखना है। आई कांट राइट अ लेटर एंड सेंड इट, बट ही सेड मुझे कोई ड्राफ्ट बनवा के दे तो मैं वजीर आजम से करवाने की कोशिश करता हूँ। I wish I had known this before. ओहो, अच्छा आपसे गुलबी ने एक आखिरी सवाल फौजिया साहब ने ये कहा कि वो ये चाह रहे कि काश उन्हें ये चीज पहले पता होती कि हमने कुछ किया हुआ। यकीन जानिए मैं मार्च से रोजाना पैक करती हूँ, रोजाना लेटर भेजती हूँ कि एक लेटर चाहिए। मार्च ऑफ 2016 से हमारी पिटीशन गई हुई है। किसको भेज रही थी लेटर? इंटीरियर मिनिस्ट्री तो आपकी चौधरी निसार अली खान साहब के साथ उस तरह की एक्सेस नहीं है जैसी डार साहब के साथ है? क्योंकि अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो आप शायद फरमा रही थी कि वो जब आपसे मिले तो वो आफिया बीबी का तस्करा सुनकर बहुत आंसू बहा रहे थे। बिल्कुल जी, बिल्कुल उन्होंने ये किया, मगर उसके बाद जो है वो बिल्कुल उन्होंने नहीं रिस्पॉन्स दिया और मेरी उनसे फोन पे बात भी हुई। एंड ही सेड आप तसल्ली से बैठे ना, हम कुछ कर लेंगे ना, आपको फिर बताएंगे हम कुछ, आप अभी इसको छोड़ दें, हम वो बार्टर कर लेंगे, आप बेफिक्र रहें। जी ठीक है। एक आखिरी बात फौजिया साहिबा जाते जाते, ये अब क्योंकि हम सुन रहे हैं कि शायद सदर ओबामा ने कुछ लोगों के पार्डन के नाम भी आ गए, तो क्या अब अगर वो खत लिखते हैं हुकूमत पाकिस्तान तो आपके वकीला क्या कहते हैं? अभी भी चांस है कि कुछ किया जा सकता है या नहीं? आप there is still one more day left. But आप देखें ओबामा ने, आप ये तो देखें कि he has रिवेरा को कर दिया। रिवेरा ने तो मतलब over 100 US bombings की थी। He is responsible for the death of several people. जी, उसके अलावा वो खातून जो है चेल्सी मैनिंग, उसको भी जो कि सारा उसको भी कर दिया। आज अभी जो है ओबामा साहब ने उसको किया है, रिवेरा को, ऑस्कर लोपेज रिवेरा जो था FALN का, वो तो उसको तो 3 लाइफ सेंटेंसेस काट रहा था। उसने तो 5 आदमियों का कत्ल किया था और उसने 100, उसकी जो पार्टी है 100 बॉम्बिंग्स और 5 बॉम्बिंग्स में जी उसके बावजूद कर दिया। जी चलें जी, मैं यही तवक्को रखता हूँ के लिए तो वो खड़े हुए थे वो। एंड ये बात कहना अंसार अब्बासी का वाज टोटली रॉन्ग। नहीं, अब्बासी साहब को देखिए, उनकी खबर को आप मेरी बहन आप जज्बाती अंदाज में देख रही हैं। मैं बतौर सहाफ़ी मुझे अब्बासी साहब से काफ़ी इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन एज रिपोर्टर मैं ये समझ सकता हूँ कि उनकी खबर किन बुनियादों पर काफ़ी दुरुस्त है। अब उनको किस तरह, किस हवाले से क्या इंटरप्रेट करके बताया गया वो एक अलग बात है, जो आपकी उससे वो यानी कि एज अ रिपोर्टर यू शुड कवर बोथ साइड्स। और तस्दीक तो करें, आप बगैर तस्दीक के फ्रंट पेज न्यूज कैसे दे सकते हैं बगैर तस्दीक के? जी चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारी दुआ है कि आपके लिए अगर कोई भी लाभ कुछ हो पाए इस बहस में उलझे बगैर कि असल वाक़या क्या है और क्या नहीं है, अगर कोई रिलीफ की गुंजाइश है और जैसे अभी बता रही हैं कि शायद एक हो सके तो सुनने में तो नुसरत साहब यही आ रहा था कि डॉक्टर आफिया का नाम उस शॉर्ट लिस्ट में तो जरूर है जो पार्डन के लिए सदर के सामने रखा जाएगा, लेकिन अब पता नहीं वो तो कह रही है ना कि उन्होंने राइट टू इन्फॉर्मेशन, लेकिन यहाँ पे टू बी फेयर यहाँ उन्होंने किया, यहाँ क्या पता चला कि ये जरूरी नहीं है कि ये खबर जो डार साहब के हवाले से लिखी है अंसार साहब ने, वो डार साहब ने बताई हो अंसार साहब। हाँ नहीं कोई और भी बता सकता है, पर वो जो कह रही थी कि डार साहब ने कहा कि एज अ ब्रदर या अपने जाती हैसियत में, डार साहब कह रहे हैं ना कि मैं एज अ ब्रदर कर रहा हूँ। फिर एक और बात भी तो आप सुने ना, चौधरी निसार अली खान साहब ने कहा कि हम स्वैप भी कर बार्टर की बात, इसका मतलब है बार्टर की, सॉरी ये नहीं, मैं तो स्वैप तो मेरा एक्सप्रेशन है, नहीं वो एक ही बात है ना नुसरत, एक ही बात है ना। तो इस तरह का आप अंसार अब्बासी की खबर को क्वेश्चन नहीं कर सकते। उनको तो जाहिर है उन्होंने, वो यानी कि जाहिर है कि मुझे ठीक है डार साहब ने खुद ने नहीं बताई होगी। चलें वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर। गुजरांवाला से मुझे बताया गया एक कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल गुजरांवाला से क्वेश्चन मेरा ये है कि जो भी आप डॉक्टर आफिया की बात कर रहे थे, जोरों शोरों से बात हो रही है जी सब प्रोग्राम में,
تو وہ تو پاکستان نیشنل ہی نہیں ہے, یوکے وہ امریکن نیشنل ہے, امریکن نے سزا دے دی ہے. اچھا بھائی, لیکن اچھا نہیں, ان کی فیملی کا دعویٰ ہے میرے بھائی کہ وہ پاکستانی ہیں. میں نے آپ کے سامنے جو ہے بی بی سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ ہم اس بحث میں نہیں الجھتے کہ اس کیس کے حقائق کیا ہیں. اس کے بارے میں دو مختلف رائے ہو سکتی ہیں, لیکن اتنی سزا کے بعد اگر معافی تلافی کی کوئی گنجائش تھی تو اس کو اگر اویل کیا جا سکتا تھا. تو آپ انہی فیملی کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو دیکھیں لوگ اپنے لیے کوشش تو کرتے ہی ہیں نا. ہم اس کیس کے حقائق کی بحث میں نہیں الجھ رہے میرے بھائی. اس میں دیکھو, میں اس خبر کی صداقت پر 100% اعتبار کرتا ہوں, ٹھیک, اور وہ بیوی بھی خود فرما رہی ہیں کہ ڈار صاحب نے ابھی ان سے, یعنی ہمارے ان سے بات کرنے سے پہلے, اٹ سو ہیپنڈ کہ ہمارے پروگرام میں آنے سے تھوڑی ہی دیر پہلے ڈار صاحب نے ان سے بات کی, اس خبر کی وجہ سے شاید فون, اور ڈار صاحب نے ان کو ظاہر ہے یہ کہا ہوگا کہ بھئی میں نے نہیں بتائی اور میں خاموشی سے ایک بھائی کے طور پر آپ کی مدد کر رہا تھا. اب وہ خاتون یہ کہہ رہی ہیں کہ میں چٹھیاں لکھ رہی تھی مسلسل چودھری نثار کو. اس سے ایک بات تو ثابت ہوئی کہ جو چٹھی چودھری نثار صاحب کے پاس جاتی ہے اس کا ڈار صاحب کو نہیں بتایا جاتا. دونوں کی سلطنتیں الگ الگ ہیں. بالکل صحیح بات. پتہ نہیں کون کون سے ملک کا وزیر داخلہ ہے, کون کون سے, نہیں نو آئی ایم ناٹ جوکنگ, آئی مین اٹ. اور چودھری صاحب کی بھی سمجھ نہیں آئی, ان سے مل کے آنسو بہا دیے, وہ بھی تھوڑی سی میں ماننے کو تیار ہوں. بالکل بہائے, وہ تمہیں یاد ہے وہ محسوس, جی جی درست, کتنا واویلا مچایا تھا, بنگلہ دیش پہ اکثر وہ ہوتے رہتے ہیں. تو لیکن آنسو بہانا ان کا مجھے اتنے پوئٹک لگتے نہیں. انہوں نے کہا آپ ہم کر رہے ہیں, آپ چھوڑیں. آنکھوں میں آنسو چودھری نثار کے نہیں میں دیکھ سکتا. نہیں نصرت صاحب کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ نہیں, مجھے میرا نہیں خیال. کیا نہیں کہ وہ نہیں, کیا مطلب آنسو آنا مشکل ہے, شاید اس دن آنکھیں خراب ہوں گی, بہت مشکل. میں نہیں, بس ایسا ہے, میں ڈار صاحب کا تھوڑا سا ان میں رقت کو دیکھ سکتا ہوں کیونکہ ان کے اندر ایک ذرا صوفیانہ قسم کا ہے. جی داتا دربار بھی جاتے ہیں, درباری امام بھی, تو ان کے ہاں وہ ایک رقیق ہو سکتے ہیں, یہ جس کو رقیق القلب کہتے ہیں. پر چودھری صاحب نہیں, سوال ہی پیدا. لیکن مہاراج ان کے آگے ہو گئے ہوں گے, یعنی مومنٹ کی بات ہوتی. اینی وے, میرے لیے میں اسی کانٹیکسٹ میں کوآرڈینیشن, دیکھو یہ ایک واقعہ ہے. میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اس بحث میں نہیں الجھ رہے کہ what are the facts and blah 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 what story. لیکن سزا کی کمیٹیشن, آپ کو بات سے کیا, بات کر کے کیا پتا چل رہا ہے, خبر اوورال, اس کے علاوہ جو کچھ آپ دیکھیں کہ اس نام نہاد کابینہ میں باقاعدہ وہی ہے کہ دائیں ہاتھ سے خیرات کر دے رہے ہو تو بائیں ہاتھ کو باقی نہ پتہ چلے. گورنمنٹس جو ہوتی ہیں, ابھی تھوڑی دیر پہلے سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا, واٹ از پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ. پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ دو ہے. نمبر 1 کہ حکومت پارلیمان کے آگے جواب دہ ہوتی ہے, یہ ایک ہے. دوسرا, اٹس گورنمنٹ ناٹ بائی دا پرائم منسٹر بٹ کابینہ کی, کابینہ. اور ابھی سپریم کورٹ نے یاد بھی دلایا جب کہا فیصلے آپ کابینہ سے, وزیر اعظم صاحب بادشاہ نہیں ہے, صدر نہیں ہے, انہیں وہ اختیارات نہیں ہیں جو اوباما کے پاس. بالکل ٹھیک ہے, he has to make every decision after seeking the approval of cabinet. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا, اب اس میں جو آپ سے بات کر رہا ہوں کہ یہ تو ایک کیس ہے, ایک انڈیویجول کا کیس ہے, اور ظاہر ہے کہ اس فیملی کے حوالے سے ہیومینیٹیرین بنیادوں پہ بڑا بنیادی ایک کیس, ٹھیک ہے. لیکن کیا یہ آپ کی حکومت کے اندر نمبر 1 پالیسی سازی اور کوارڈینیشن کے لیے ایک ایکس رے کا, ایک ایگزامپل کا رول نہیں ادا کر رہا؟ پالیسی نہیں ہے اور کوارڈینیشن نہیں ہے, سیدھی سی بات ہے کہ کسی کو ایک
حکومت کے ایک بندے کو نہیں پتا کہ دوسرا کیا کر رہا ہے. You're right. درست نصر. اس خبر کے مطابق اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کا ڈیٹیلڈ انٹریکشن رہتا ہے ڈپٹی سیکرٹری ٹونی بلنکن کے ساتھ. بالکل. اب ٹونی بلنکن ان کے ہم اثر نہیں ہیں. جان کیری تک تو ان کی بات سمجھ میں آتی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گئی بات. اب فوزیہ بی بی دعویٰ کر رہی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی ٹونی بلنکن سے تو کوئی رابطہ نہیں ہوا, اپنے طور پہ میں جو کچھ کر سکتا ہوں کر رہا ہوں. ٹھیک ہو گئی بات. اب ظاہر ہے یہ کوئی آفیسر کر رہا ہوگا. اب کل سینٹ میں شور شرابہ ہو رہا تھا کہ طارق فاطمی صاحب جب وہ ٹرمپ سے ملنے گئے تھے تو ملاقات تو نہ ہو پائی کیونکہ ان کے پاس تو ہوٹل ووٹل کا آئیڈیا نہیں ہوگا کوئی, اور انہوں نے وہاں پر غالباً کچھ اس طرح کے ریمارکس دیے کہ شکیل آفریدی کی رہائی ممکن ہے, کچھ اس طرح کے شاید, یا ان سے ایٹریبیوٹ ہوئے, غلط یا صحیح ہمیں نہیں پتا. اب شاید انہوں نے یہ ریمارکس ٹرمپ کی ملاقات کو ذرا فیسیلیٹیٹ کرنے کے ارادے سے دوں, کیونکہ یہ چلاکیاں تو سفارتکاروں, اچھا یہ حق ہے, یہ کرنا چاہیے. نہیں ڈیفینیٹلی. اس کی وجہ ہے, یاد ہے نا ٹرمپ سے وہ بل اور ریلی جو جی اس نے متصف شخص تھا, اس سے جب اس نے بات کی تھی ٹرمپ سے, ہاں بالکل, تو کیا اس نے کہا تھا ابھی انتخابی مہم بھی زوروں پہ شروع نہیں ہوئی. یہ تو کافی پرانی, بہت پرانی. وہ سنانا بھائی صاحب. 5 منٹ بل اور ریلی وہ نہیں آپ. اچھا ابھی بات کر لیں جی. السلام علیکم جی, راول پنڈی سے. ہلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. ظفیر قریشی عرض کر رہا ہوں جی, راول پنڈی صاحب کباد سے. جی بھیا جی حکم کیجئے. یہ ہے کہ میں یہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں. جی ہلو جی, آپ کی بات میں سن رہا ہوں جی. تو میں یہ بات کرنا چاہتا تھا کہ یہ ہماری حکومت اس سلسلے میں کافی عرصے سے غافل ہے. ہمارا اس وقت تک کوئی بھی ملک کا وزیر اعظم آیا, اس نے آج دن تک اس بارے میں کوئی بات نہیں کی. پتہ نہیں یہ بکاؤ لوگ ہیں, یہ قوم کی بیٹی ہے, ماں ہے, بہن ہے. خیر بکاؤ مال تو نہیں ہے جی, اور بھی باقی بہت سارے. یہ اب آپ دیکھیے نا, ایک دوسری جو آپ لوگ ایکسٹریم پہ پہنچ جاتے ہیں نا, تو وہ بھی آپ بس کمال ہی کرتے ہیں. یہ کس کے زمانے میں پاکستان سے اٹھائی گئی تھی, یاد ہے ان صاحب کا نام؟ ہلو, باگرام کیسے پہنچی, ان کا نام بھی تو ذرا لے لینا. یہ تو بکاؤ ہو گئے. کن کے دور میں اٹھائی گئیں, کن کے دور میں غائب ہوئیں, اور کنہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ہم نے لوگ امریکوں کے حوالے کیے اور ڈالر ملے. چھوڑا کریں نا سر, کچھ خدا کا خوف کیا کریں آپ لوگ بھی. صحیح کہہ رہے ہیں صاحب, پچھلی حکومت اور اس حکومت دونوں نے بات تو بہت دفعہ کی ہے, چاہے بات بنے نہ بنے. اب یہ دیکھیں وہ خود کہہ رہے ہیں نا, کم از کم سنوائی تو ہو رہی ہے, کوشش بھی ہوئی ہے, اب کیا کریں. چلیں وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. امریکہ میں جو جنونی رائٹ ونگرز اور نام نہاد قوم پرست ہیں, بہت بڑے اپنے آپ کو قومی مفادات کا ماما سمجھتے ہیں, ان کی شکیل آفریدی سے محبت اور اس پہ ٹرمپ کی کمٹمنٹ کے لیے وہی جو میں کہہ رہا تھا, وہ پہلے سنے ساؤنڈ بائٹ. تو But Pakistan is no friend to the USA. In fact, the guy who helped us, the doctor who helped us, the Pakistani, get bin Laden, they put him in prison. You think you could get that doctor out? Yes, I do. I think I would get him out in 2 minutes. I would tell them, let him out, and I'm sure they'd let him out because we give a lot of aid to Pakistan. We give a lot of money to Pakistan, and frankly, they will do. They don't have any respect for our president. But when you say they take advantage or they're no friend, nobody's a friend. Nusrat Sahab, ایک بات ہے,
جب پچھلی دفعہ یہ ساؤنڈ بائٹ ہم نے چلایا تھا نا تو تب ٹرمپ صدر نہیں بنا تھا. اب جب ہم یہ ساؤنڈ بائٹ سن رہے ہیں نا یہ اب ناؤ ایک اور مجھے مطلب اٹ از کمپلیٹلی ڈفرنٹ ایکسپیرینس ناؤ بیکاز اب تو خوف آ رہا ہے یہ سن کے. اس نے کہا 2 منٹ نہیں لیکن اس نے ساتھ تب تو وہ صدر نہیں تب تو بن گیا. اب کیا کرے گا وہ ہی از اے ڈیل میکر نا. تو وہ ایک بات اب وہ یہ کہتا ہے کہ پاکستانی جو ہیں دیکھو بی بی وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستانی اوباما کی عزت نہیں کرتے. they have no respect تو they will do it to me. میرا خیال ہے اسی بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک چلاکی دکھائی ہوگی فاطمی صاحب نے کارڈ کھیلا ہوگا کہ یار شاید اس طرح کی بات شکیل آفریدی کی میٹنگ مل جائے. اس پہ کل سینٹ میں حافظ عبداللہ صاحب نے شور مچایا جو UIF کے ہیں. ایک تو انہیں شراب کی بوتلیں بیچاروں کو خالی مل گئی تھی. اس کے بعد انہوں نے جب کہا تو اب میں یہ کہتا ہوں کہ زاہد حامد صاحب یہ بھی وزیر لاء کے ہیں نا پڑھے لکھے وزیر بڑے سینئر آدمی. وہ خبر آئی انہوں نے کہا جی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا آفریدی. چودھری نثار صاحب اپیرنٹلی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھائی اب میں کیا کروں نا میں یہی تو رو رہا ہوں. اب یہ بیان جو ہے یہ خالی آج پاکستان کے اخبارات میں نہیں چھپا. سینٹ میں بات کی تھی انہوں نے یہ بھیا دس از گلوبل سٹوری ناؤ. ڈیلی ٹیلی گراف میں ہے, ٹائمز آف انڈیا میں ہے, کوئی آفریدی کو نہیں دینے والے یہ لوگ. رائٹر ٹھیک دس از گلوبل سٹوری کہ پاکستان کے وزیر قانون نے پاکستان کی پارلیمان میں کھڑے ہو کے کہا کہ جناب شکیل آفریدی کو چھوڑنے کا تو سوال ہی کوئی نہیں. کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ. اب کدھر جائیں؟ اب ایک طرف صاحب کچھ آج صاحب کچھ اور کی عالمی دنیا کے اخبارات لوکل اخبارات کی میں بات نہیں کر رہا ہوں. نہیں ٹھیک ہے سب نے اٹھا لی ہوگی. رائٹر کے ذریعے آپ نے پوری دنیا میں اس وقت میسج ہے کہ جی forget شکیل آفریدی. دوسری طرف اس خبر میں آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سویپ کرنے کو تیار ہیں. بھائی what is your policy? They don't have one. نہیں ہے کوئی پالیسی نصرت صاحب. اور وہ جیسے فوزیہ بی بی نے کہا کہ انہوں نے وہ کیا کہ پتہ ہے ٹریڈ آف انہوں نے کال لفظ استعمال کیا. جی شاید یعنی کہ سویپ بارٹر کہ ہم بارٹر بھی کرنے کی آپ دے دیں اور ہم. اب بھائی ہماری ایک پالیسی تو کوارڈینیٹڈ ہونا چاہیے نا. پر I thought شکیل آفریدی پہ تو کلیئرٹی نصرت صاحب تھی کہ اس کو تو کبھی بھی نہیں دینا امریکنوں کو کچھ ہو جائے. بھائی آپ کیسے زاہد حامد صاحب کی بات نہیں کیونکہ ابھی تک کافی دفعہ امریکن کہہ چکے ہیں نا کہ اس کو چھوڑ دو اور ہم تو کہتے ہیں اس نے قانون توڑا. بھائی دو ملکوں کے درمیان جب تعلقات ہوں تو اس کے بارے میں آپ کوئی بھی کیٹیگوریکل بات نہیں کر سکتے. جنگیں ہو جاتی ہیں تو بعد میں مذاکرات کے ذریعے کوئی نہ کوئی ڈیل ہوتی ہے. وی آر ٹاکنگ اباؤٹ 2 countries. ٹھیک ہے گلوبل پالیٹکس دس از ناٹ جسٹ سم اسمال اسٹوری. یہ کوئی اس طرح کی یہ ایک فرد کی بات نہیں ہوتی. کچھ چیزیں ٹوکن بن جاتی ہیں وہ سٹیکس ہو جاتی ہیں کہ اوکے آئی گیو یو دس یو ٹیک دس. یہ اس کا حصہ ہے. ٹھیک ہے کوئی ایسی اچنبے کی بات نہیں ہے. لیکن اگر آپ یہ کارڈ بیک ڈور ڈپلومیسی میں کھیل رہے ہیں تو why this categorical statement? Right. No need to. No clarity on policy that means. جی لاہور سے کال. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی میرا نام زبیر خواجہ میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. جی زبیر صاحب میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ تو ناممکن ہے کہ امریکہ ڈاکٹر عافیہ کو وہاں سے چھوڑ دے. ہم کم سے کم یہ تو کر سکتے ہیں نا کہ اس شکیل ڈاکٹر آفریدی کو سزا تو ہم دے سکتے ہیں. ہم کس چیز کا ویٹ کر رہے ہیں؟ امریکہ ہمیں کوئی گرانٹ دے ہمیں کچھ اماؤنٹ دے. سزا تو بھائی سزا تو آلریڈی دے رکھی ہے نا. اور کیا کریں ہم؟ فوراً ڈیسائیڈ کریں نا. نہیں کیا ڈیسائیڈ کریں؟ وہ اس کو سزا ہے وہ بند نہیں ہے. وہ بند ہے تو اب اس کے بعد کیا رہتا ہے؟ لیکن ہم ان سے امید یہ بالکل نہ رکھیں. ہم ابھی بھی سوچتے ہیں کہ ہم کسی چیز پہ ان سے بارگین کریں ہم ان سے کچھ ریکویسٹ کریں. F-16 کے بارے میں بھی امید نہ رکھیں. دیکھیں وہ تو ہم ان کو پے کر رہے ہیں نا. ہم ان سے نہیں ایسا نہ کریں نا. وہ ہمیں پے کرتے ہیں کولیشن سپورٹ فنڈ کے اس میں سے ہم پیسے. لیکن وہ اس میں بھی مفاد دیکھتے ہیں. یہ وہی وہ والا گفٹ ہے. آج سنا ہوگا نا اپنے بیٹے نے فلانے تو وہ F-16 بھی پاکستان کی ریاست ایسے ہی خریدتی ہے. یہ بھائی میری بھی بڑی خواہش ہے. کشمیر سے کال. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. عقیل احمد بول رہا ہوں آزاد کشمیر سے. جی بھیا میں یہ کہنا چاہتا ہوں اگر ریمنڈ ڈیوس جا سکتا ہے پاکستان سے تو عافیہ صدیقی امریکہ سے پاکستان کیوں نہیں آ سکتی؟
یہ بات بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اس کی وجہ کہ ریمنڈ ڈیوس جو ہے نا وہ لاہور میں پکڑا گیا تھا. ہاں عافیہ صدیقی پاکستان سے جا سکتی ہے تو وہ پاکستان سے. ہاں تو لیکن امریکہ پاکستان سے $20 بلین بھی نہیں لیا اس نے ابھی تک. یہ بھی تو سوچے نا ذرا. یہ اب اچھا پاکستان نے ابھی تک امریکہ کو کوئی ہتھیار دیا ہے یہ بتائیے؟ کوئی اچھا سا کوئی. ہم نے تو ان سے F-16 لیے. ارے بھائی مجھے پاکستان کا کوئی ہتھیار بتائے جو ہم نے امریکہ کو دیا ہو، انہیں ضرورت اور ان کا گزارا نہ ہوتا اس کے بغیر. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہاں سے ہم ریمنڈ ڈیوس کو ہم بھیج رہے ہیں تو یہاں سے عافیہ صدیقی اٹھائی کیوں گئی؟ نہیں دیتے نا بھائی. اٹھایا کس نے یہ بتائیں نا؟ ہمارے ملک سے اٹھائی گئی ہے نا. کس نے دیا اس کو؟ جی کس نے دیا تھا؟ اس کا نام بھی تو لے لینا اس دور کی حکومت کا. کیوں شرما رہے ہیں؟ کون تھے اس وقت ملک کے صدر؟ صدر مشرف صاحب تھے نا. جی تو الحمدللہ. تو ان سے پوچھئے، کوئی ہے دبئی میں فون شور ان کا تو ان سے پوچھئے نا. وہ تو آج کل اپنا جم گئے ہوتے ہیں. جی بہاون نگر سے کال ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. نصرت صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی بھیا آپ سے یہ معلومات لینی تھی کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی صاحب کو امریکہ کے حوالے کیا گیا تو اس ٹائم حکمران کون تھے ہمارے؟ جنرل پرویز مشرف صاحب. سر نیکسٹ. جی جنرل مشرف صاحب تھے. جی مشرف صاحب تھے. اور سر ایک بات اور تھی کہ پلیز یہ آپ حکمرانوں کے سر پر نہ چھوڑیے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا مسئلہ. یہ خود چلے جائیں کچھ کریں. اچھا خود کیا کریں؟ مثلا ابھی اس وقت جمعے کے دن اوباما نے تو چارج چھوڑ دیا، باقی آ رہا ہے ٹرمپ. سب سے پہلے کیا ہمیں ویزا ملے گا ایز مسلم اینڈ پاکستانی؟ تو ہم کیا کر لیں گے؟ مل بھی گیا تو آپ کیا کر لیں گے؟ یہاں جلوس نکال سکتے ہیں تو نکالیں. تو وہ نہیں، اگر حکمران نہ کریں تو وہ یہ صاحب کن سے چاہ رہے ہیں کہ کون؟ عوام. یعنی کہ ہم اٹھ کھڑے ہوں نا. ہم کیسے جائیں گے امریکہ میں؟ مجھے کیا پتا. بھائی یہاں پہ جلوس نکالو نا. تو اس سے کیا ہوگا؟ مثلا جیسے سراج الحق صاحب میں ہے NWFP گورنمنٹ میں ہے نا KPK میں، وہاں پہ US8 کا ایک پیسہ نہیں خرچ ہونے دے رہے. یہ پتا ہے تمہیں؟ لیکن ویسے تقریریں کریں. آج بھی سینٹ میں کر رہے تھے سراج الحق ٹیل دا پیپل کہ US8 سے کتنے پیسے جو ہے آپ کے صوبے میں جس میں آپ کوئلیشن گورنمنٹ میں ہیں وہاں خرچ ہو رہے ہیں. پلیز ٹیل دا. ختم. آج کا وقت بھی ہمارا ختم ہوا. کل پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.